السلام علیکم، کیا حال ہے ویرو؟ ٹھیک ہو؟ تو بھی ٹھیک ہے۔ میں محمد الطاف سوید، یوٹیوب چینل روڈو دا شہزادہ۔ چلے ہیں میں پیدل اپنے کلب تے۔ میری ویڈیو پوری ویکھنے دے، ویڈیو ایڈی وڈی کارن سر، دو تین منٹ دی ویڈیو ہوئے تے تن بڑی بڑی اہم شے بھی کھاون والے ہیں۔ تے میرے چینل سبسکرائب کر چھوڑو، آج کرنے ویڈیو شروع۔ ادھا سفر کر چکے ہیں جی، ادھا سفر باقی رہ گیا ہے۔ پیدل پیدل ٹورے بننے ہیں، اگے جدن ملنے ہیں۔ ساڈے کول کنک جا اونے پئی ہے، پہنچ آیا ہے ٹرتے تھکتے باندھے اٹھے دے اپنے کلب تے۔ تھکیڑا پہنچ چڑھا ہے، کلب کھلے نے آئے موجہ شروع کرنے ہیں۔ سیٹنگ کر لوا اتنے سٹکا کو لوا ساری سائڈ سے کر لوا، مڑ صفائی کریں گے۔ اتنے چاہ لوا بدلنا، اور ہاسپٹل سامان کو لوا۔ اس کی ریڈیو یہ سٹک چ آ گئی، یہ سٹک چ آ گیا، یہ کھڑے کر دیا اتنے۔ اتنے ہو گیا دو تلا رکھ چھوڑا، مڑ پانی شانی بھر کے سب صاف صفائی سیٹنگ کرتا ہے۔ خوش اتنے ہوں بندہ میں ایک جڑا کیمرہ بندہ صفائی کرا، میں صفائی کر لا شیش اتنے بری کہنا جادوگر ہے۔ اے ویکھو سیدھا آخت والا لگا جادو، شیشہ لگے بچ، یہ ہاتھ رک گیا، یہ رک گیا، ویکھو رک نہیں گیا، ہوں ٹپ گیا۔ کیسا جادو ویکھ لا سی، ساری جادوگر عینک جی لینی ہوئے سارے کنیکٹ کرو، کنیکٹ کر کے دسو تو اصل دے دیوان۔ موسم یار کافی تھوڑا خراب جو ہے، کھلوتا ہے اندھیری بنی کھلوتی ہے، بدل جب بنے بدن موسم کہ نا گم سم ہوا کھلوتا ہے۔ ٹھیک ہے، آئی ویڈیو سائیکل نے ختم، امید کرنا تم میری ویڈیو اچھی لگی ہوئی۔ اگر تم میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو۔ تب تک اللہ حافظ، اپنی ویڈیو کے انسان۔